السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آن لائن ٹیچنگ سینٹر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج انشاءاللہ سورۃ النساء کی آیت نمبر 167 اور 168 تجوید کے ساتھ سیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل قد ضلوا ضلالا بعيدا. ان الذين نون مشدد پر غنہ کریں گے یا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. کفروا وصدوا را صاد پر پڑھیں گے، دو واو مدہ ہیں، دونوں ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. عن سبیل اللہ نون کا اخفہ ہوگا، یا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. اللہ کا نام والا لام زیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا. قد ضلوا قاف ضاد پر پڑھیں گے، دال ساکن پر قلقلہ کرنا ہے، واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. ضلالا بعیدا کھڑی زبر، یا مدہ الف مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، یہاں اقلاب ہوگا. ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله. إن الذين نون مشدد پر غنہ کریں گے، یا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. کفروا وظلموا را وا پر پڑھنے ہیں، واو مدہ دو ہیں، دونوں ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. لم میم کا اظہار ہوگا. یکون اللہ اللہ کا نام والا لام زیر کی وجہ سے باریک پڑھیں گے. لم یکون اللہ لیغفر لہم ولا لیہدیہم طریقا. لیغفر لہم غین را پر پڑھیں گے، میم کا اظہار ہوگا. ولا لیہدیہم الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، میم کا اظہار ہوگا. طریقہ طا قاف پر پڑھیں گے، را باریک پڑھیں گے، یا مدہ الف مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھنے ہیں. ان الذین کفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا. صدق الله العظيم.